पॉडकास्ट उर्दू की मोहब्बत में एपिसोड 20 20वीं किस्त। सलाम, आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल। रात के 8 बजे हैं। मैं देव हिंदवी आप सबका अदब व सुखन की इस महफ़िल में इस्तकबाल करता हूँ और खुशामदीद कहता हूँ। उर्दू की इस महफ़िल में आपसे मुलाकात होगी, बात होगी हर शुक्रवार और शनिवार यानी हर जुमे और हफ्ता रात 8 बजे। हम बात करेंगे हर उस बात पर जो बात उर्दू से जुड़ी हो, चाहे वो शायरी हो या लिटरेचर, तारीख़ हो या लतीफ़े या कुछ और। ये तय है कि बात मज़ेदार होगी, ऐसी बातें जो दिल को छू जाएं और लंबे अरसे तक याद आती रहें और दिल को गुदगुदाती रहें। उर्दू की इस महफ़िल में आज बात होगी फप्ती कसने पे। फिर हम बात करेंगे उर्दू के एक जाने माने शायर के बारे में। तीसरे हिस्से में एक छोटा सा किस्सा, जी नहीं, आज का किस्सा अगले एपिसोड तक मुलतवी। फिर एक लतीफ़ा और आखिर में एक यादगार शायरी। तो आइए शुरू करते हैं पॉडकास्ट उर्दू की मोहब्बत में। आज हम बात करेंगे उर्दू में फप्ती कसने के बारे में। सोशल तफन्नुन, मजाक, ज़राफ़त और दिल्लगी के उन्वान से भी लखनऊ में इल्म ज़बान के कई फ़न पैदा हो गए, जिनमें कोई मकाम लखनऊ का मुकाबला नहीं कर सकता। इन्हीं में से एक फ़न फप्ती कहना है। इसको दरअसल शायराना तशबीह और इस्तिआरे से ताल्लुक़ है, लेकिन इसमें ऐसी खसूसियत है कि ये किसी को बिगाड़ के दिखाने, उसके ऐब के नुमायाँ करने और बरजस्ता कोई अनोखी, हंसाने वाली और ऐब व नुकसान ज़ाहिर करने वाली तशबीह पेश कर देने तक महदूद है। लखनऊ के अदना अदना लड़के, बाज़ारी औरतें, जाहिल दुकानदार, अदना तबकों के अहले हरफा तक ऐसी बरजस्ता फप्तियाँ कह जाते थे कि बाहर वालों को हैरत हो जाती थी। एक साहब करबला की ज़ियारत करके वापस आए और बराक कपड़े पहन दोस्तों में आके बैठे ही थे कि एक लौंडे ने कहा, ये फरहाद का बगला कहाँ से आ गया? एक बूढ़े दूल्हा खिजाब करके दुल्हन बिहाने को आए और बड़ी धूम की बारात लाए। जनाने से निकलकर वो महफिल में आ रहे थे। जूता उतारने के लिए झुके और चंद कदम फर्श पर घुटने टेक कर चले। किसी की ज़ुबान से निकला, दूल्हा कहाँ है? शोख मिजाज रंडी जो खड़ी मुजरा कर रही थी हंस के बोली, वो मैयों मैयों चला तो आता है। इसी तरह की हज़ारों हज़ार मिसालें जो यहाँ की सोहबतों में उठते बैठते हर वक्त सुनी जाती थीं मिल जाएंगी। हाँ, आजकल आप इनका इस्तेमाल ज़रा संभल के ही करें तो बेहतर होगा, वरना ज़रा सी बात का बुरा मान जाना इन दिनों बड़े चलन में है। एक और चीज़ हुआ करती थी, रेख्ती। ये भी एक बड़ा अनोखा फ़न था, मगर इस पर फिर कभी और बात होगी। तो उर्दू के बारे में आज इतना ही। आगे मगर बातें होती रहेंगी, ज़िक्र होता रहेगा। पॉडकास्ट के इस हिस्से में हम आज बात करेंगे उर्दू के एक अजीम शायर गालिब के बारे में। मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ां गालिब के पुरखे तुर्की लड़ाके थे। उन्होंने मुग़लों के अलावा हिंदू राजाओं के लिए भी लड़ाइयाँ लड़ीं, मगर ऊंचे लंबे तगड़े असदुल्ला ख़ां ने शायरी को पेशा चुना। वो पहले फ़ारसी में लिखते थे, मगर बाद में वो उर्दू में लिखने लगे।
اے ساکنان کوچائے دلدار دیکھنا، اے ساکنان کوچائے دلدار دیکھنا، تم کو کہیں جو غالب آشفتہ سر ملے۔ فارسی ان کی زبان سے کبھی نہیں گئی۔ 13 برس کی عمر میں 11 کی امراؤ بیگم سے ان کا نکاح ہو گیا۔ ان کے سسر انہیں آگرے سے دلی لے آئے۔ پہلے اسد، پھر غالب کا تخلص اختیار کر کے وہ شاعری کرنے لگے۔ غالب شراب کے بڑے شوقین تھے۔ یہ مسائل تصوف یہ تیرا بیان غالب، یہ مسائل تصوف یہ تیرا بیان غالب، تجھے ہم ولی سمجھتے جو نہ باد اخوار ہوتا۔ غالب پینشن نہ ملنے اور دلی دربار میں قابل ہوتے ہوئے بھی جگہ نہ ملنے کی وجہ سے ہمیشہ تنگحال زندگی جینے کو مجبور رہے۔ قرض کی پیتے تھے میں اور یہ سمجھتے تھے کہ ہاں رنگ لائے گی ہماری فاقہ مستی ایک دن۔ وہ شکایت بھی کرتے ہیں، زندگی اپنی اس طرز پہ گزری غالب، زندگی اپنی اس طرز پہ گزری غالب، ہم بھی کیا یاد کریں گے کہ خدا رکھتے تھے۔ 1796 میں آگرے میں پیدا ہوئے غالب 1869 میں دلی میں انتقال فرما گئے۔ غالب خستہ کے بغیر کون سے کام بند ہیں، روئیے زار زار کیا، کیجیے ہائے ہائے کیوں۔ اور اب ایک لطیفہ سنیے۔ ایک دفعہ سفر میں فراق صاحب کے ساتھ ایک پارسی نوجوان مسٹر دارووالا بھی اتفاق سے اسی کمپارٹمنٹ میں تھے۔ راستے بھر دلچسپ باتیں ہوتی رہیں۔ الہ آباد کا اسٹیشن آیا تو فراق صاحب اترنے کی تیاری کرنے لگے۔ مسٹر دارووالا نے کہا کہ وہ ان کے گھر آ کر ان سے تفصیلی باتیں کرنا چاہتے ہیں، اور فراق صاحب سے درخواست کی کہ وہ اپنے گھر کا پتہ بتا دیں۔ فراق صاحب نے کہا، میں بینک روڈ پر رہتا ہوں، یہاں پہنچ کر میرا گھر پوچھنے کے بجائے آپ کسی کو بھی اپنا نام دارو بتا دیجیے گا، لیکن کچھ نہیں، لوگ اس نام کی رعایت سے آپ کو خود ہی میرے یہاں پہنچا دیں گے۔ فراق صاحب نے بڑے اطمینان سے ان کو سمجھایا۔ پوڈ کاسٹ کے آخری حصے میں اب وقت ہے ایک بہترین شاعری کا۔ آج کے شاعر ہیں کبیر۔ آج ان کی ایک غزل پیش ہے، تو غزل ملاحظہ فرمائیے۔ ہمن ہے عشق مستانہ ہمن کو ہوشیاری کیا، ہمن ہے عشق مستانہ ہمن کو ہوشیاری کیا، رہیں آزاد یا جگ سے ہمن دنیا سے یاری کیا۔ جو بچھڑے ہیں پیارے سے بھٹکتے در بدر پھرتے، جو بچھڑے ہیں پیارے سے بھٹکتے در بدر پھرتے، ہمارا یار ہے ہم میں ہمن کو انتظاری کیا۔ خلق سب نام اپنے کو بہت کر سر پٹکتا ہے، خلق سب نام اپنے کو بہت کر سر پٹکتا ہے، ہمن گرنام سانچا ہے ہمن دنیا سے یاری کیا۔ نہ پل بچھڑیں پیا ہم سے نہ ہم بچھڑیں پیارے سے، نہ پل بچھڑیں پیا ہم سے نہ ہم بچھڑیں پیارے سے، انہی سے نیہ لاگی ہے ہمن کو بے قراری کیا۔ کبیرہ عشق کا ماتا دوئی کو دور کر دل سے، کبیرہ عشق کا ماتا دوئی کو دور کر دل سے، جو چلنا راہ نازک ہے ہمن سر بوجھ بھاری کیا۔ جو چلنا راہ نازک ہے ہمن سر بوجھ بھاری کیا۔ بڑے خوب غزل کہی ہے، زبان پہ بھی غور کیجیے گا۔ سامعین، اس پوڈ کاسٹ کا مقصد ہے ان تمام لوگوں سے جڑنے کا جنہیں اردو سے محبت ہے، جنہیں شاعری سے لگاؤ ہے، جو ادب اور آداب میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ یہ پوڈ کاسٹ یوٹیوب چینل دیو ہندوی پر بھی آپ پا سکتے ہیں۔ جلد ہی یہ آئی ٹیونز پر بھی ملے گی۔
اگر آپ کو یہ کوشش پسند آئی تو اسے لائک ضرور کیجیے گا اور کمنٹس میں اپنے خیال بھی ظاہر کیجیے گا. اس سے اس پوڈ کاسٹ کو بہتر بنانے میں مدد ملے گی. بھول مت جائیے گا, ہمیں انتظار رہے گا. اور ہاں, اگر آپ کو کوئی بات, لفظ یا معنی سمجھ نہ آ رہا ہو تو آپ یوں کر سکتے ہیں. اگر آپ اسے یوٹیوب پر سن رہے ہیں یا فیس بک پر سن رہے ہیں تو نیچے تبصرے یعنی کمنٹ کے لیے جو جگہ ہے وہاں پر اپنی بات لکھ دیں, آپ کو جواب ملے گا. اور ہاں, پیج اور چینل کو پسند یعنی لائک کرنے کی عنایت بھی ضرور فرمائیے گا. تو خواتین و حضرات, اب وقت ہے آپ سے اجازت لینے کا. آپ خوش رہیں, سلامت رہیں, خدا محفوظ رکھے ہر بلا سے. تو دیجیے دیو ہندوی کو اجازت. پھر ملاقات ہوگی, پھر بات ہوگی اگلے ایپیسوڈ میں ٹھیک رات 8 بجے. تب تک کے لیے شب بخیر.